صاحب آپ نے اعلان کیا ایک مدت کے بعد ساڑھے پانچ سال کے بعد کیا کہیں گے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ انہوں نے دھرتی کو چوما انہوں نے زمین کو چوما سجدہ کیا سڑک پہ یعنی انہوں نے لینڈ کیا اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں انجینئر رشید نے یہاں پہ سجدہ کیا یہاں پہ سجدہ کر رہے ہیں سڑک پہ اور آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے زمین کو چھوا یہاں پہ روڈ پہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے چوما یہاں پہ انجینئر صاحب آپ کا پہلا ریئیکشن آپ کا پہلا ریئیکشن آپ رو رہے ہیں آپ کا پہلا ریئیکشن میں اپنی قوم سے اتنا کہنا چاہتا ہوں ہمت نہ ہارے سچائی ہمارے ساتھ فیکٹس آر آن اور سائڈ نو باڈی آن ارتھ پیٹ نریندر مودی پیٹ امیت شاہ صاحب پیٹ انی ون نو باڈی کین سپریس اور وائس سچائی ہماری ساتھ ہے اور جیت سچائی کی ہوگی ہم بھیک نہیں مانگ رہے ہیں کسی چیز کے لیے ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں انسان سمجھا جائے انسانوں کی طرح جینے دیا جائے ہم یہ صرف چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر کا مسئلہ جو 1947 سے آج تک لٹکا ہوا ہے جس نے یہاں پر 4-5 لاکھ لوگوں کی جانیں لے لی وہ کسی طرح حل ہو جائے جسے پورے بر صغیر میں امن لوٹ آئے کسی کی ماں کی گود خالی نہ ہو کوئی بندہ جیل میں نہ رہے فار می پاور بینگ ایم پی بینگ ایم ایل اے دیٹ ڈزنٹ میٹر ایوری تھنگ کمز لیٹر آن فرسٹ تھنگ از دیٹ سیلف ریسپیکٹ رائٹس لبرٹی آف کشمیریز ہیز ٹو بی پروٹیکٹڈ پرزروڈ آنرڈ الیکشن میں کیا رہے گا مشن کیونکہ پی ڈی پی اور نیشنل کانفرنس لگاتار آپ کو نشانہ بنا رہے اور آپ نے بھی کل ان کی کوئی کسر باقی نہیں رکھی میں ان لوگوں کی لڑائی لڑ رہا ہوں جس کی لڑنے کی ان میں ہمت نہیں ہے 5.5 سال تک وہ کہیں نظر نہیں آئے اور اسی لیے پارلیمنٹ الیکشن میں وہ سارے ہار گئے مجھے صرف اتنا کہنا ہے جو میری لڑائی ہے مائی فائٹ از مچ مور بگر دین وٹ پی ڈی پی اینڈ ایم سی آر کرائنگ ٹوڈے آپ ممبر پارلیمنٹ بنیں گے اس پہ آپ کا ریئیکشن تو ضروری چاہیے آپ نے 2 لاکھ ووٹ سے عمر عبداللہ کو ہرایا میری صرف اتنی گزارش ہے مجھے عمر صاحب کے ہارنے کا کوئی اس کے لیے کوئی خوشی نہیں ہے لیکن اتنا ہے کہ جو مودی جی کے نیا کشمیر کا نعرہ ہے اس کی ساری ہوا نارتھ کشمیر کے لوگوں نے نکال دی نارتھ کشمیر کے لوگوں کو پورے کشمیر کے لوگوں کو میرا ہیٹس آف میرا سلام اور شاید اگر ساؤتھ کشمیر سے بھی ہم یا کوئی اور ایسی ہی آواز آتی تو شاید اس سے بھی بڑا فیصلہ آتا یا سینٹرل کشمیر سے کشمیر کا چپا قربانیوں کا مجسمہ ہے ہم مودی جی سے کہتے ہیں ہم سے زیادہ امن کی ضرورت کسی اور کو نہیں ہے بٹ پیس ول کم ایٹ اور کنڈیشنز ناٹ آن یور کنڈیشنز وی ڈونٹ وانٹ پیس آف اے گریو یارڈ وی وانٹ اے پیس آن اے ڈگنیٹی انجینئر ضروری ہے انجینئر ضروری ہے سر
سر يتن حظ گژھن سر اے سر يتن حظ گژھن يتن حظ گژھن سر يا سر يا جون خبر يا سر يا سر يا سر بس